पाउंड्स नहीं कमाना चाहते तो आप बेशक यूके मत आएँ। अपनी ज़िंदगी में यही कहते रहना चाहते हैं तो आप बेशक यूके मत आएँ। ये जो फलानी कोठी है ये जो है वो यूके वाले भाई की है, तो आप उसी स्ट्रगल वाली ज़िंदगी में रहना चाहते हैं तो आप बेशक मत आएँ। अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो मैं आज आपको बेसिकली ये बताऊँगा कि आप यूके जो है वो मत आना। उसकी वजह क्या है? काफ़ी सारी वजूहात हैं जिसकी वजह पर आपको मैं बताऊँगा कि अगर आपके अंदर ये चीज़ें आप नहीं करना चाहते या ये चीज़ें जो है वो आप नहीं अफोर्ड कर सकते तो आप बेशक यूके मत आना। उनमें सबसे पहले ये चीज़ है कि अगर आप पाउंड्स नहीं कमाना चाहते तो आप बेशक यूके मत आएँ, क्योंकि हम जो है ना आम तौर पे हमेशा ये कॉन्सेप्ट हमारे माइंड में होता है कि हम जो है ना डीमोटिवेट ही होते रहेंगे। तो आपके भी जो रिश्तेदार या दोस्त या जो भी पाकिस्तान इंडिया से जो है वो बाहर के कंट्रीज़ में रहते हैं वो हमेशा आपको जो है वो डीमोटिवेट करेंगे। तो सबसे पहली डीमोटिवेशन ये है कि अगर आप पाउंड्स नहीं कमाना चाहते तो आप बेशक यूके मत आएँ। अगर आप अपनी सारी ज़िंदगी यही कहना चाहते हैं कि अभी लाइट चलेगी है, अभी लाइट आ गई है, अभी रोड पे ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है, अभी मिट्टी उड़ रही है, अभी जो है और बुरे हालात हो रहे हैं, अभी नया वज़ीर आज़म आ जाएगा फिर हमारे हालात बेहतर होंगे, अभी कप्तान साहब आएंगे फिर कोई और आएगा फिर हमारे हालात बेहतर होंगे। अगर आप सारी अपनी ज़िंदगी में यही कहते रहना चाहते हैं तो आप बेशक यूके मत आएँ। इसी तरह की और बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको बताऊँगा। जैसे सबसे पहले ये चीज़ है कि अगर आप इस तरह के खूबसूरत ट्रैक के ऊपर जो है वो अपने बच्चों के साथ अपने वालिदैन के साथ शाम के टाइम वॉक नहीं करना चाहते तो आप बेशक यूके मत आएँ। फिर तीसरी ये चीज़ है कि अगर आप जो है वो जब बरतानिया से जो है वो पाकिस्तान वापस जाएं तो आप नहीं चाहते कि लोग ये बोलें कि ये भाई यूके होते हैं, ये इनके पास पाउंड्स हैं, या ये जो है वो अर्निंग इनकी बहुत अच्छी है, या ये जो फलानी कोठी है ये जो है वो यूके वाले भाई की है। अगर आप ये नहीं चाहते तो आप बेशक यूके मत आएँ। इसके अलावा जो मेन इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा वो ये है कि अगर आप अपने घर को बहुत ज़्यादा मिस करते हैं और आप जो है वो एक साल ज़िंदगी का स्ट्रगल नहीं कर सकते अपने बच्चों के लिए, अपनी जो है वो फ्यूचर ज़िंदगी के लिए, पहला एक साल जो कि आपकी डिग्री का होगा या पहला एक साल जिसमें आप यहाँ पे सेट होंगे, सेट होते होते आपको जो टाइम लगेगा, अगर वो आप बरतानिया के अंदर रह के स्ट्रगल नहीं कर सकते तो आप फिर बेशक जो है वो यूके मत आएँ। क्योंकि होता कुछ ये है, जो पहला एक साल होता है ना वो आपको जो है वो बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। उसकी वजह ये है कि एक नई जगह होती है, नया इलाका होता है, कोई आपको यहाँ के रूल एंड रेगुलेशंस का नहीं पता होता, आपके दोस्त नहीं होते, आपके जो है वो रिश्तेदार नहीं होते, आपके पेरेंट्स जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है या आपके बहन भाई वो जो है वो आपके साथ नहीं होते। आप एक नई ज़िंदगी नई जगह पे एक जो है वो शुरुआत कर रहे होते हैं, तो उस जगह के ऊपर आपको स्ट्रगल जो है वो करनी पड़ती है। ये ऐसा नहीं है कि ये स्ट्रगल जो है वो सिर्फ यहाँ पे है। पाकिस्तान में भी आप अगर एक सिटी से दूसरी सिटी में चले जाएंगे तो जाहिर सी बात है नया सिटी होगा तो वहाँ पे आपको नए सिरे से शुरुआत करनी पड़ेगी, आपको रेंट पे घर भी लेना पड़ेगा, आपको जो है वो नए सिरे से जॉब भी ढूंढनी पड़ेगी। तो ये जो लोग आम तौर पे ना आपको डिमोटिवेट कर रहे होते हैं कि नई जगह है, बड़ा मुश्किल होगा, ये वो होगा, तो आप पाकिस्तान के अंदर भी अगर एक सिटी से दूसरी सिटी में चले जाएं तो वहाँ पे भी जो है वो आपको तकरीबन वही चीज़ें फेस करनी पड़ रही होती हैं। सिर्फ एक लैंग्वेज का फ़र्क है कि वहाँ पे आप उर्दू ही बोल रहे होते हैं, आपको अपने जैसे लोग मिलते हैं। लेकिन ये है कि आप पाकिस्तान में या इंडिया में एक जगह से एक शहर से दूसरे शहर में जाएंगे तो हो सकता है वहाँ पे दाफराट बहुत ज़्यादा हो। तो अगर आप उसी दाफराट वाली ज़िंदगी में और जहाँ पे जो है वो सारी ज़िंदगी ये हम इस चीज़ को गैस करते रहेंगे कि ये वाला जो दूध वाला है इसका दूध प्योर है और ये वाला जो दूध वाला है इसने पाउडर मिलाया होता है, अगर आप इसी किस्म की स्ट्रगल में रहना चाहते हैं सारी ज़िंदगी के, आप दूध ही आपको यही नहीं पता कि दूध जो है वो आपका प्योर है या नहीं, तो आप फिर बेशक जो है वो बरतानिया ना मत आएँ। क्योंकि यहाँ पे तो ये गैस नहीं करना पड़ता कि दूध आपका प्योर है या नहीं, क्योंकि शॉप से दूध लिया वो दूध आपका प्योर ही है। फिर आप अगर किसी बाहर रेस्टोरेंट में खाना खा रहे हैं तो अगर आप यही सिर्फ सोचते रहना चाहते हैं कि ये अगर हम जो है वो अगर गोश्त खा रहे हैं ये क्या बकरे का या क्या ये वाकई बकरा है या ये जो है वो कोई और चीज़ है, अगर आप इसी स्ट्रगल में और इसी किस्म की जो है वो लाइफ में रहना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे इस कंट्री के अंदर तो बेसिकली जो है जब उन्होंने कहा है बकरे का गोश्त है तो वो बकरे का ही है, अगर शीप का गोश्त कहा है तो वो शीप का, ये दुम्बे का कहा है तो वो दुम्बे का ही है।
تو ایسا نہیں ہے کہ یہاں پہ جو ہے وہ کوئی چیز بتائی کچھ اور جائے اور دکھائی کوئی اور. پھر ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ جب گاڑی خریدیں تو گاڑی جب آپ خریدیں گے تو آپ کو یہ نہیں بتایا جائے گا کہ یہ گاڑی جو ہے یہ بیسیکلی ایک لیڈی ڈاکٹر کے پاس تھی اور بمپر ٹو بمپر جینون ہے. ایسا بالکل بھی نہیں ہے, کیونکہ یہاں پہ آپ کو گاڑی کی ایک ایک چیز آپ کو شروع سے لے کر آخر تک آن لائن پتہ لگ جائے گی کہ اس کی ایم او ٹی ایسے فیل ہوئی تھی, اس کا یہ ایکسیڈنٹ ہوا تھا, یہ ایک چیز. یعنی یہاں پہ گاڑی لیتے ہوئے یا بیچتے ہوئے کوئی آپ کے ساتھ فراڈ نہیں کر سکتا. تو اگر آپ اس فراڈ کی زندگی میں رہنا چاہتے ہیں تو آپ پھر بے شک جو ہے وہ یو کے مت آئیں. تو ان ساری چیزوں سے نا میں نے آپ کو ایک اور چیز میں بتانا چاہ رہا ہوں, کیونکہ آج کل پاکستان کے جو ہے وہ حالات, کیونکہ سیاسی بڑی جو ہے وہ ایک ہلچل سی مچی ہوئی ہے, جو ہے وہ ہمارے کپتان صاحب کے اوپر جو ہے وہ حملہ ہوا, ان کے اوپر گولیاں لگی, تو پھر ایک نئے قسم کا سلسلہ شروع ہو گیا. لوگوں کی زندگی بڑی متاثر ہو رہی ہے. جو لوگ جو ہے وہ ٹریفک میں پھنس رہے ہیں, کسی کا کوئی ایمرجنسی ہے, کوئی جو ہے وہ ایمبولینس پھنسی ہوئی ہے کسی جگہ پہ, کچھ اس طرح ہو رہا ہے. تو اگر آپ اسی اسٹرگل والی زندگی میں رہنا چاہتے ہیں تو آپ بے شک مت آئیں. تو یہ چیزیں ایسی تھی جو میں آپ کو ڈی موٹیویٹ کرنے کے لیے نہیں بول رہا, یہ آپ کو ریئلائز ہو گیا ہوگا کہ میں آپ کو موٹیویٹ ہی کر رہا ہوں. بیسیکلی میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں آپ کو کہ برطانیہ کے اندر آپ کی معیار زندگی جو ہے وہ پاکستان سے ڈبل ٹرپل ہو جائے گی. آپ کو کوئی بھی چیز خریدتے ہوئے, کوئی بھی چیز لیتے ہوئے سوچنا نہیں پڑے گا کہ کیا یہ پیور ہے یا نہیں, کیا جو میرے بچے دودھ پی رہے ہیں کیا اس کے اندر پاؤڈر تو نہیں ہے, کیا اس کے اندر کیمیکلز تو نہیں ہے, اس دودھ کے اوپر جو نیوٹرینٹس لکھے ہوئے ہیں کیا وہ سارے اس کے اندر ہیں یا نہیں. اگر آپ کے والدین, آپ کے جو ہے وہ ان کی زندگی اور آپ کے بہن بھائیوں کی زندگی وہ آپ ایک سیکیور زندگی کے اندر گزارنا چاہتے ہیں, یعنی یہاں پہ اگر آپ کے اوپر جو ہے وہ کوئی آپ کو ہاتھ بھی لگاتا ہے, کوئی آپ کو اس کنٹری کے اندر ہاتھ فزیکل جو ہے وہ ابیوز یہاں پہ کر ہی نہیں سکتا. ایون جو ہے وہ یہاں پہ کوئی لڑائی جھگڑا بھی ہوتا ہے نا, تو پاکستان میں تو لڑائی جھگڑا شروع ہوتا ہے, پہلے ایک تھپڑ لگاتے ہیں, اس کے بعد میں کرتے ہیں. تو یہاں پہ آپ کو جو ہے وہ کوئی بندہ جو ہے وہ بالکل کسی صورت ہاتھ تو لگا ہی نہیں سکتا. ایون پولیس کو بھی یہ کہا جاتا ہے کہ آپ نے جو ہے وہ تب تک کسی بندے کو جو ہے وہ فزیکل نہیں ہونا جب تک جو ہے وہ آپ کو کچھ ڈینجر نہ پہنچا رہا ہو. تو اگر اس طرح کی زندگی آپ گزارنا چاہتے ہیں اپنے والدین, اپنے بچوں کی, تو آپ, اگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ زندگی کے 2-3 سال جو ہے وہ اگر اسٹرگل کر بھی لیں تو اس میں کوئی مشکلات نہیں ہے, اس میں کوئی جو ہے وہ بری بات نہیں ہے. پھر ایک اور جو چیز ہے امپورٹنٹ, وہ یہ ہے کہ جو آپ کا پہلا سال ہوگا نا, جو پہلا سال ہے آپ کا, جب آپ کیونکہ برطانیہ آتے ہیں, ایک نئی جگہ پہ آتے ہیں, تو پہلے سال کے اندر آپ کے حالات مشکل ہوں گے. یہ آپ نے مائنڈ میں رکھ کے آنا ہے کہ پہلا جو سال ہے نا اس کے اندر مجھے جو ہے وہ کچھ بھی کرنا پڑا میں کروں گا. اگر آپ فزیکل کام نہیں کر سکتے تو پھر آپ بے شک نہ آئیں, کیونکہ یہاں پہ شروع میں آپ کو فزیکل کام کرنا پڑے گا. کیونکہ اسٹوڈنٹ جب آپ آتے ہیں تو آپ کو فل ٹائم ورک جو ہے وہ الاؤ نہیں ہوتا, تو آپ کو جو ہے وہ پارٹ ٹائم جابس کے لیے فزیکل کام کرنا پڑتا ہے. ہو سکتا ہے آپ کو ریسٹورنٹ میں کام کرنا پڑے, ہو سکتا ہے آپ کو جو ہے وہ کسی فیکٹری کے اندر کام کرنا پڑے, کوئی گاڑی چلانی پڑے. کوئی بھی پارٹ ٹائم جابز ہمیشہ مشکل ہی ہوتی ہے. کیئر ہوم کے اندر آپ جاب کریں تو وہ بھی آپ کی جاب مشکل ہی ہوگی, وہ کوئی آسان جاب نہیں ہوگی. تو ان جابز کے اندر اگر آپ جو ہے وہ نہیں, آپ وہ اسٹرگل نہیں کرنا چاہتے تو پھر آپ بے شک برطانیہ نہ آئیں. لیکن میں آپ کو ہنیسٹلی بتا دوں, اگر آپ یہ زندگی کے 3-4 سال جو ہے وہ مشکل سے گزار لیتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے ارد گرد کے جو لوگ ہیں نا وہ آپ کو رسپیکٹ سے بات کرنا شروع کریں گے. میں اپنا پرسنلی بتاؤں تو جب میں پاکستان میں تھا تو شاید وہ لوگ جو مجھے سلام بھی نہیں کرتے تھے, آج وہ لوگ جو ہے وہ میرا نمبر لے کے کسی سے, تو مجھے بھائی آپ سے ایک کام تھا, اگر آپ کے پاس ٹائم ہو تو ہم جو ہے وہ 5 منٹ آپ سے بات کر لیں. تو یہ بیسیکلی وہ چیز ہے جو آپ کے ساتھ جو ہے وہ بھی ہوگی, کیونکہ وقت کے ساتھ ساتھ جب آپ کے دوست, آپ کے رشتہ دار آپ کو بھائی بولنا شروع کریں گے اور آپ کو جو ہے آپ سے ٹائم لینا شروع کریں گے کہ بھائی کسی طرح ہمیں گائیڈ کر دیں کہ ہم بھی برطانیہ آ جائیں, تو پھر آپ کو اپنے فیصلے کے اوپر جو ہے وہ ہمیشہ پراؤڈ ہوگا. آپ کو اپنے اوپر, اپنی فیملی کے اوپر جو ہے وہ پراؤڈ ہوگا کہ آپ نے یہ جو ڈیسیجن لیا تھا برطانیہ آنے کا, یہ آپ کا ڈیسیجن ٹھیک تھا. لیکن اس کا ہرگز ایسا مطلب نہیں ہے کہ آپ کی ایک لگژری لائف ہے پاکستان کے اندر اور آپ کہیں گے چلے جی میں یو کے جا کے ایک پارٹ ٹائم جاب سے سٹارٹ کرتا ہوں. اگر آپ کی لگژری لائف ہے تو پھر آپ 100 دفعہ سوچیں کہ ساری چیزیں بیسیکلی آپ کو بتانے کے لیے ہیں کہ اگر آپ برطانیہ کے اندر شروع کے 3-4 سال سٹرگل کر لیں گے یا آپ اپنی زندگی کو جو ہے وہ بہتر کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو ایک چانس لینا چاہیے. اگر آپ پاکستان کے اندر کچھ بھی نہیں کر رہے, اگر آپ کی لگژری لائف ہے پھر آپ سوچیں
لیکن اگر آپ کچھ بھی نہیں کر رہے، آپ جو ہے وہ ایک ویٹ کر رہے ہیں کہ ایک وزیر اعظم چینج ہوگا، نیا آئے گا یا کوئی نئی چیز آئے گی تو پھر جو ہے وہ میرے حالات بہتر ہوں گے، تو وہ حالات آپ کے بہتر نہیں ہوں گے. اس کے لیے آپ کو خود اسٹیپ لینا پڑے گا. آپ کو یہ اسٹیپ لیں تو مجھے امید ہے کہ اللہ ہجرت میں برکت رکھتا ہے، اور عام طور پہ جو ہے وہ آپ کے لیے بہتر ہی ہوتا ہے، رستے آپ کے لیے کھلتے ہیں. تو مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے، کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، تاکہ ہم صرف پاکستان کے اندر ہی، جب آپ یہاں پہ آئیں گے تو تب بھی ہم کمیونیکیٹ کر سکیں. آپ کمیونیکیشن کرنے کے لیے، بات کرنے کے لیے آپ انسٹاگرام کے اوپر میسج کر سکتے ہیں. تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. مزید اللہ حافظ.